बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम न्यूज़ वन स्पेशल में मैं हूं जवाद कमाल। पाकिस्तान में दहशत गर्दी के ताने बाने भारत से मिलते हैं और मिलते थे, ऐसा पाकिस्तान सबूत के साथ बात करता रहा माजी में, लेकिन कोई मानता नहीं था। अब भारत खुल्लम खुल्ला इस बात का एतराफ करता नजर आ रहा है कि पाकिस्तान में जो दहशत गर्दी हो रही है, जो दहशत गर्दी होगी, वो भारत बआसानी करवा सकता है। कल बलूचिस्तान में दहशत गर्दी का एक वाक़या पेश आया था, बलूचिस्तान के इलाके केज में, जिसमें एक मेजर समेत 5 फौजी जवान शहीद हो गए थे। और उस शहादत से पहले एक भारतीय मेजर है गौरव वालिया, जिन्होंने एक इंडियन टॉक शो में बैठकर खुल्लम खुल्ला एतराफ किया कि बलूचिस्तान के रास्ते पाकिस्तान में दहशत गर्दी करवाना उनके लिए बहुत आसान है और वो ये करवाते रहे हैं माजी में भी और आइंदा आने वाले दिनों में भी करवाएंगे। आलमी ताकतें इस एतराफ पर कब तक खामोश रहेंगी? पाकिस्तान तमाम इंटरनेशनल फोरम्स पर इस बात को माजी में भी उठाता रहा कि पाकिस्तान में जो दहशत गर्दी हो रही है उसके ताने बाने भारत से मिलते हैं, भारत पाकिस्तान में दहशत गर्दी करवाता है। तो पाकिस्तान का मौक़िफ़ 100% जो भारतीय मेजर है इनके एतराफ के बाद अब दुरुस्त साबित हुआ। तो अक़वाम मुत्तहिदा और आलमी ताकतें कब तक खामोश रहेंगी? पाकिस्तान को सूरत हाल में अब क्या करना चाहिए? क्योंकि भारत कश्मीर में जो खून की होली खेल रहा है उससे तवज्जो हटाने के लिए वो पाकिस्तान में भी दहशत गर्दी करवा रहा है, पाकिस्तान के भी हालात खराब करने की पूरी कोशिश कर रहा है। जो इंडियन टॉक शो था, उस टॉक शो में क्या हुआ, किस तरह गुफ्तगू की भारत के दिफाई तज्जियाकार ने और बाकायदा तौर पर कबूला उन्होंने कि वो पाकिस्तान में दहशत गर्दी करवा रहे हैं। उन्होंने क्या कहा, जरा आपको क्लिप दिखाते हैं। जो कर रहे हो ना कश्मीर में, उससे 10 गुना पाकिस्तान में झेलना पड़ेगा, हवा नहीं लगेगी। एक बात ध्यान रखना, कश्मीर है 145 किलोमीटर बटा 45 किलोमीटर, इतना सा है कश्मीर जिसके पीछे हल्ला कर रहे हो। बलोचिस्तान इज 45% द साइज ऑफ पाकिस्तान, 45% ऑफ पाकिस्तान लैंड मास इस बलोचिस्तान। और बलोचिस्तान की आजादी के लिए हम खड़े हैं साथ में अपने बलोच भाइयों के। डेरा मुफ्ती में कौन सा एड्रेस चाहिए बताओ? मंगल, मरी ट्राइब, किसका नंबर चाहिए? कौन है? बोलो मुझे। क्या बात कर रहे हो? लॉन्ग लिव बलोचिस्तान फ्रीडम स्ट्रगल, वेयर कमर चीमा, and also Brigadier Saab will have to take a part. Long live the Baluchi freedom struggle. Long live every Baluchi freedom fighter. आपने देखा किस तरह खुल्लम खुल्ला भारत एतराफ कर रहा है कि वो बलूचिस्तान में दहशतगर्दी करवा रहा है और मुस्तकबिल में भी करवाएगा। इस वाक़े के बाद वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने भी एक बयान दिया। उन्होंने कहा कि पहले धमकियां दी जाती हैं, अगले रोज बलूचिस्तान में दहशतगर्दी करवाई जाती है। पाकिस्तान तो मुसलसल आलमी ताकतों को इससे आगाह कर रहा है और अक़वाम मुत्तहिदा के में भी पाकिस्तान इस मामले को उठा चुका है। दुनिया के हर बड़े फोरम पर पाकिस्तान ने जो पाकिस्तान में दहशतगर्दी होती है उसके पीछे भारत का हाथ होता है। इस मामले को पाकिस्तान ने उठाया और अब वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने यह भी कह दिया कि वो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन भारत करना चाहता है पाकिस्तान में, उसके वो बहाने ढूंढ रहा है। लेकिन जो हमारी अमन की ख्वाहिश है इसको कमजोरी ना समझा जाए। प्रोग्राम में इस पर बात करेंगे कि आलमी ताकतें कब तक खामोश रहेंगी, क्योंकि हिंदू बनिया अब औकात से बाहर निकलने लग गया है और पाकिस्तान को अब सूरत इस तरीके से डील करना चाहिए। किस तरह पाकिस्तान को मामले को उठाने के लिए मजीद इंटरनेशनल फोरम्स पर राब्ते करने चाहिए, हमारे पास अब क्या रास्ता बचा है, इस पर बात करेंगे प्रोग्राम में। खुद कमर चीमा साहब जो इस प्रोग्राम में मौजूद थे भारत के, वो हमें ज्वाइन करेंगे एक ब्रेक के बाद, और दीगर तज्जियाकार भी होंगे जिनमें कर्नल असद महमूद साहब और कर्नल फरूख साहब होंगे। एक ब्रेक के बाद बाकायदा तौर पर डिस्कशन का आगाज करेंगे। वेलकम बैक। बाकायदा तौर पर डिस्कशन का आगाज करते हैं। हमें ज्वाइन किया है कमर चीमा साहब ने स्काइप पर, सीनियर तज्जियाकार हैं। सीनियर तज्जियाकार कर्नल रिटायर्ड असद महमूद साहब ने भी ज्वाइन किया है टेलीफोन लाइन पर। इसके अलावा सीनियर दिफाई तज्जियाकार कर्नल फरूख चीमा साहब भी हमें टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन करें। आप तीनों मेहमानों को बहुत शुक्रिया। कमर चीमा साहब, आपसे आगाज करूंगा। काफी ज्यादा आप टफ टाइम देते रहे हैं इंडियन मीडिया को। कल भी आपने बिल्कुल सही जवाब दिया कि आप एक्सेप्ट कर रहे हैं कि पाकिस्तान में दहशतगर्दी भारत करवा रहा है, तो पाकिस्तान का मौक़िफ़ दुरुस्त साबित हुआ। ये खुल्लम खुल्ला इतराफ अब भारत करने लग गया है।
دیکھیں جواد صاحب، بڑی امپورٹنٹ بات کی آپ نے کہ وہ کلبھوشن یادو کا نیٹ ورک جسے پاکستان سمجھ رہا تھا کہ ہم نے پکڑا ہے، مجھے ایسے لگ رہا ہے اس کی باقیات ابھی بھی موجود ہیں. اور اگر آپ کو یاد ہو جواد صاحب تو 2009 میں جب یوسف رضا گیلانی وزیر اعظم پاکستان تھے تو شرم الشیخ ایجپٹ میں نان الائنڈ موومنٹ کی ایک سمٹ ہوئی تھی، اور پاکستان نے جو جوائنٹ ڈیکلیریشن جاری کیا تھا وہ آج بھی ڈیکلیریشن انڈین فارن آفس کی ویب سائٹ پہ پڑا ہوا، اور پاکستان نے بڑا کلیئرلی کہا تھا کہ انڈیا بلوچستان کے اندر انوالومنٹ نہ کرے، اور اس کے اوپر جو ہے پاکستان سیٹسفائی نہیں ہے انڈین گورنمنٹ کی اس پالیسی پہ، کیونکہ یہ ہماری سوورینٹی کی وائلیشن اور انٹرنیشنل لا کی وائلیشن ہے. سو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان اگر 2009 کے بعد کنسسٹنسی رکھتا تو آج یہ جو کلبھوشن یادو جیسے لوگ پکڑے جاتے ہیں، یا یہ جو ڈیپ سٹیٹ ہے، میں اسے کہوں گا جو میجر گورو واریہ اور اس طرح کے جو لوگ ہیں جو ڈیپ سٹیٹ ہیں، جو میڈیا پہ بیٹھ کے ابھی بھی اکسا رہے ہیں ان ایلیمنٹس کو، یا وہاں سے بیٹھ کے فنڈنگ کر رہے ہیں ان ایلیمنٹس کو جو ابھی بھی چند بچے گنز پکڑ کے پہاڑوں پہ گئے ہوئے ہیں. میرا خیال ہے کہ پاکستان گورنمنٹ کی پالیسی یہی ہے کہ کوئی بھی بندہ جو گن پکڑے گا وہ ظاہری بات ہے اسٹیٹ کے کانسٹیٹیوشن کو ایکسیپٹ نہیں کرتا تو اس کو اس حساب سے ڈیل کیا جائے گا. سو اب پاکستان کو یہ چاہیے کہ انٹرنیشنل کمیونٹی کو بتائے، جیسے ہم نے ڈوسیئر یونائٹڈ نیشنز میں پہلے دیے تھے کلبھوشن یادو کے اور آئی سی جی میں مسئلہ گیا، اور جس طرح ہم نے کیس چلایا، میرا خیال ہے شیوا صاحب پاکستان جس طرح جو اس طرح کے لوگ ہیں ان سے پہلے ڈائلاگ کرتا ہے، بات کرتا ہے، انتظار کرتا ہے ان کے واپس آنے کا کئی سالوں تک. بھارت میں تو اگر آپ بھارت کے خلاف بات کر دیں تو دوسرے دن آپ نظر نہیں آتے وہاں پر، چاہے وہ کوئی بھی کمیونٹی ہو، اسپیشلی مسلم کمیونٹی کی بات کریں. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، وہاں پہ مائنورٹیز کی اتنی بری حالت ہے. آپ ہیومن رائٹس واچ دیکھیں، امنیسٹی انٹرنیشنل، اور ابھی ریسنٹلی میں دیکھ رہا تھا کہ یونائٹڈ نیشنز نے بلکہ یہ کہا ہے کہ جو انڈین آکوپائڈ کشمیر ہے وہاں پہ جس طرح کشمیریوں کو جو بیسک جو فنڈامنٹل ہیلتھ کوریج ہے وہ بھی نہیں ہے، اور پتہ نہیں ہے. بات تو آپ کو پتہ ہے جواد کمال صاحب یہاں سے چلی تھی جب پاکستان نے کہا تھا کہ مسلمانوں کو مقبوضہ کشمیر کے اندر ان کے ٹیسٹ کروائے جائیں اور وہاں پہ ہیلتھ کوریج دی جائے، تو انڈیا نے ایل او سی پہ معاملات خراب کر دیے. وہاں سے پھر یہ انڈین فوجی مارے گئے، پھر انہوں نے یہ جو میجر کا بیان آیا، پھر پاکستان میں ہمارے فوجی شہید ہوئے ہیں. سو میرا خیال ہے کہ پاکستان کے پاس موقع آ گیا کہ ہم اس کو ٹیک اپ کریں، اور جو انڈیا کی مائنورٹیز، جو انڈیا کے فلاز ہیں وہ تو ہم دنیا کو بتا ہی رہے ہیں. اور عمران خان صاحب نے جو یو این میں پچھلے سال اسپیچ کی تھی اس کے ثمرات بھی آ رہے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ جو انٹرنیشنل ریلیجس جو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی رپورٹ آئی ہے ریلیجس فریڈم کے اوپر، اس میں بھی انہوں نے کہا ہے کہ انڈیا جو ہے اس مائنورٹیز کو اور مسلمز کو مارجنلائز کر رہا ہے. سو ایک گلوبل فورم، ابھی تو مڈل ایسٹ میں بھی حالات بننا شروع ہو گئے ہیں. وہاں پہ ہند القاسمی جو یو اے کی پرنسز ہیں انہوں نے بھی کہا ہے کہ اگر اسلاموفوبیا مڈل ایسٹ میں لایا گیا انڈیا کی طرف سے تو انڈینز کو ہم فائن بھی کریں گے اور مڈل ایسٹ سے نکالیں گے بھی. جی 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 ٹھیک. اسد محمود صاحب، آپ نے بھی کافی زیادہ پارٹیسپیٹ کیا ہے اس شو میں، بڑا بھرپور آپ بھی جواب دیتے رہے، لیکن اب تو بھارت کھلم کھلا اپنے میڈیا کو بھی استعمال کر رہا ہے. وہ بتا رہا ہے کہ پاکستان میں جو دہشت گردی ہو رہی ہے وہ ہم کر رہے ہیں. عالمی طاقتوں کی خاموشی کیا معنی رکھتی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جواد، تھینک یو ویری مچ. پہلے تو میرا خیال ہے میں آپ کو اپریشیٹ اور آپ کے چینل کو کروں گا کہ یہ اس طرح کا پروگرام آپ یہ کر رہے ہیں. وائی اٹ از سو بیکاز جو باقی دوسرے ہمارے چینل ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ سوائے اس وقت آپ کو ہمارے چینلز کے اوپر کشمیر، انڈین آکوپائڈ کشمیر، وہاں کی پرابلمز، آج آپ یہ دیکھ لیں کہ 279 ڈیز کمپلیٹ ہوئے ہیں جب ٹوٹلی انہوں نے اس کو لاک ڈاؤن کیا ہوا ہے. اور لاک ڈاؤن وہ نہیں ہے جو آپ کو پاکستان میں، یہ دنیا کے دوسرے ممالک میں نظر آتا ہے. یہ وہ لاک ڈاؤن ہے کہ جس کے اندر انہوں نے مطلب وہاں پر 10 لاکھ جو ہے وہ فوج تعینات کی ہوئی ہے، سی آر پی ایف والے ہیں، اور ساتھ ہی آپ کہہ سکتے کہ وہاں کی پولیس ہے. اور انہوں نے بازار، دکان، کالج، یونیورسٹیز، کاروبار، کھیتی باڑی، ایوری تھنگ از کلوز. کسی طرح کا کوئی ایکسیس ان کشمیریوں کو ایک لحاظ سے نہیں ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا جو پاکستانی میڈیا ہے وہ سارے کے سارے پروگراموں کا ٹوٹلی فوکس انڈیا کے اوپر، انڈین بایس، انڈیا کیا کر رہا ہے وہاں پر، مودی کیا کر رہا ہے، بی جے پی، آر ایس ایس والے کیا کر رہے ہیں، اور پھر ساتھ ہی جو انڈین میڈیا جس طرح کا پروپیگنڈا وارفیئر انہوں نے شروع کی ہوئی ہے، میرا خیال ہے ہم سب کو مل کے اس کا جواب دینا. ایک تو یہ بہت ہی امپورٹنٹ فیکٹر ہے، اور آپ کو تو میں اور آپ کے چینل کو سرٹنلی میں اپریشیٹ کروں گا کہ اس قضیے کو آپ نے ایک لحاظ سے اٹھایا ہے. دوسری بات آتی ہے، میرا خیال ہے اس میں کوئی ڈھکی چھپی تو کوئی بات رہ نہیں گئی ہے
کہ انڈیا کے کس طرح کے ہیجمونک ڈیزائنز تھے اور ہیں, what are they up to, وہ کیا کرنا چاہتے ہیں. اور اس سے بھی بڑھ کے میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح ہندوستان کے لوگ جو بھارت کے بسنے والے لوگ ہیں, انہوں نے دوسری ٹرم کے اندر اگر نریندر مودی جیسے لو آئی کیو لیول کے شخص کو, جو مجرم ہے 2002 کے گجرات کے میسکر کا, اگر اس کو وہ الیکٹ کر کے لے کر آئے کہ وہ ان کو رول کرے اور وہ اپنی اس شیطانی ٹرائکا کو ہیڈ کرے جس کے اندر وہ امیت شاہ موجود ہے اور اجیت ڈوبل موجود ہیں, تو ون شوڈ بی ریئلی ایبل ٹو انڈرسٹینڈ کہ ہاں یہ کس طرح کے مائنڈ سیٹ کے لوگ ہیں. اور جب مجرم لوگ جو ہیں وہ ترقی پاتے ہوئے پرائم منسٹر بن جائیں گے, انٹیریئر منسٹر بن جائیں گے, نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر بن جائیں گے, تو ان سے کوئی سینٹی کی توقع تو ہم جواد کسی طرح کی رکھ نہیں سکتے. یہ اب میرا خیال ہے ہم سب کو, ہماری حکومت کو, ہمارے فارن آفس کو ایک تو بڑا سر جوڑ کے بیٹھنا ہے کہ ایک بہت اچھی ایک بڑی کمپریہنسو اسٹریٹجی اب ڈیوائز کرنے کا وقت آ گیا کہ جہاں پہ ہم نے اب انڈیا کو پرسو کرنا ہے, اس کا پیچھا کرنا ہے ہر جگہ کے اوپر. ایک تو میں کسی صورت کے اندر بالکل آپ کی اپنی مسلح افواج تیار ہیں, آرمی, ایئر فورس, نیوی کی میں بات کر رہا ہوں. وائی بیکاز یو انڈرسٹینڈ کہ یہ انڈیا کی کس طرح کی جب ان کے ڈیزائنز ہیں جس طرح کے, اور پھر ایل او سی کو جو انہوں نے جب سے نریندر مودی نے اسپیشلی ٹیک اوور کیا, اور پھر 2016 کے اندر جب برہان مظفر وانی کی شہادت ہوئی, تو اس کے بعد جس طریقے سے انہوں نے ایل او سی کو انہوں نے گرم کیا, اور پھر اسی کے ساتھ آپ یہ دیکھ لیجیے کہ جب یہ 5 اگست کو جو انہوں نے انسیڈنٹ کیا, اور پھر 31 اکتوبر سے انہوں نے اوور آل سارے کشمیر کو صحیح معنوں میں ٹیک اوور کر لیا, اس کو انہوں نے اس کا حصہ بنا لیا, لداخ کو علیحدہ کر دیا انہوں نے, اور جموں اور کشمیر کو دونوں کے اکٹھا کر کے 2 اسٹیٹ یونینز بنا دی, ان پہ اپنی پوری ایڈمنسٹریشن ایک لحاظ سے متعین کر دی. اور اسی کے ساتھ اب جو دوسرا پارٹ وہ آتا ہے, اٹ از ناٹ اونلی کہ یہ جو کل کا جو انسیڈنٹ ہوا ہے بلوچستان کے اندر, اور وہ ٹی وی ٹاک شو کا تو آپ بالکل ایک ریفرنس ضرور دے سکتے ہیں جس کے اندر بالکل قمر چیمہ صاحب بھی گئے, انہوں نے اس میں حصہ لیا, باقی لوگ بھی جاتے رہے, میں بھی ایک لحاظ سے چاہتا رہا ہوں. ایک تو میں آپ سے یہ ضرور کہوں گا کہ ہاں دے آر دی ون جو کہ پچھلے 18-20 سالوں سے دہشت گردی کا اتنا شدید ترین محاذ انہوں نے گرم کیا, اور انہوں نے کوئی جگہ چھوڑی نہیں پاکستان کی. میں آپ سے بتاؤں, انہوں نے پیسہ پانی کی طرح بہایا, چاہے وہ افغانستان تھا, چاہے وہ ایران تھا, یا پاکستان کے اندر جو بسنے والے کچھ جو سیل آؤٹ غدار تھے ان کو بھی انہوں نے خریدا. اور آپ یہ دیکھ لیں کہ دیٹ واز دی ریزن کہ 70,000 سے زیادہ جو انسانی جانیں تھیں وہ آپ نے ان کی قربانی دی, ان کی شہادت دی, اور اسٹل آپ نے یہ تو مینج کیا کہ اس کو دہشت گردی کے افریز پہ قابو پایا. لیکن آپ یہ دیکھ لیں ان کے جو عزائم ٹاک اباؤٹ بلوچستان, اور اس سے بھی زیادہ مسئلہ ہمیں جو فوکس کرنا ہے نریندر مودی کو, اس کی کیبنٹ کو, اور اسپیشلی اجیت ڈوبل. بھارت کے عزائم کھل کر سامنے آنے والے ہیں. پاکستان کی پالیسی کیا ہوگی, میں اس پر واپس آ کے آپ سے بات کرتا ہوں. کرنل فاروق صاحب, کھلا اعتراف بھارت اب کر رہا ہے, پاکستان کی جو امن کی پالیسی ہے اسے وہ کمزوری سمجھنے لگ گیا ہے, تو آپ کیا سمجھتے ہیں بھارت فالس فلیگ آپریشن کے بہانے اب ڈھونڈ رہا ہے؟ دیکھیں, جس طرح پہلے میرے دوستوں نے بتایا, اس میں تو کوئی شک نہیں کہ بھارت اپنے عزائم پر بہت عرصے سے اسی طرح قائم ہے. اور یہ جو چینل جو ابھی جس کی بات کر رہے تھے ریپبلک کے, کل میں دیکھ رہا تھا پرناب گوسوامی کے چینل کے ساتھ سے جو قمر چیمہ صاحب بول رہے تھے, میں نے ان کے ساتھ کافی پروگرام کیا, اور میں نے پھر اسی لیے چھوڑ دیا جس کی وجہ مجھے کل نظر آ رہی تھی, اور اس کا یہ تھا کہ دے آر بینٹ اپون کریٹنگ پرابلم ان اینی کیس. اور دوسرا آپ ان میں دیکھیں, مطلب ہے کہ ان میں کوئی لاجک والی بات نہیں ہوتی ہے, اور دوسرا آپ دیکھیں کہ وہ اپنا ان کا جو میجر ہے وہ وافلنگ ایوری تھنگ, اس کو تو وہ دکھاتے ہیں تاکہ ہم سن لیں, لیکن قمر چیمہ کی آواز کو بالکل دبایا ہوا تھا. اسی وجہ سے کر کے میں نے ان کے ساتھ, یہ گوسوامی کے ساتھ اچھی خاصی اس کی بےزتی کر کے میں نے آؤٹ کیا. نمبر 1 تو ہمیں یہ چاہیے کہ ایسے چینل کے ساتھ ہمیں تعاون نہیں کرنا چاہیے. وی شوڈ ناٹ گو دیئر انٹل انلیس دیر از اے پراپر پینل آن بوتھ سائڈ, جیسے یہاں پہلے ہوا کرتا تھا. تو ہمیں میڈیا کا جس سائڈ کو جو ہے اس طریقے سے بھی ڈینائل کرنا چاہیے. اب رہی بات دوسری یہ کہ ہمارے ساتھ کیا ہوا, یہ جب جو ہمارا کیس ہوا تھا آپ کو یاد ہوگا, یہ اس کا یادیب والا, تو وہ ایک اچھی طرح ہینڈل نہیں ہوا. جتنی مشقت کے ساتھ آرمی نے اس کو پکڑا اور اپنا ISI نے, اور جس طریقے سے
उसको अनर्थ किया, वो उसके रेमिनेंट्स तो शायद ना हो, वो बाकायदा काफी तरीके से हमने उसका कर लिया था, लेकिन उसी तरह का एक और भी इतनी देर में खड़ा किया जा सकता है। और ये होता रहता है कौमों में, ये नहीं कि अगर एक पकड़ा गया, लेकिन अब हम हुआ क्या था कि हम उसको सही तरीके से हैंडल न कर पाए। हमने वो एक दहशतगर्दी तस्लीम कर चुका था, उसकी दहशतगर्दी को हमने वक्त की हुकूमत ने उसको कन्वर्ट कर दिया जासूसी में। तो जासूस के तो कुछ हकायक होते हैं, जैसे दर्द का हक जो होता है वो सिर्फ एक बुलेट इन हिज फोरहेड होता है। लिहाजा उसके बाद हमने यानी हुकूमत ने कभी उसको उछाला तक नहीं। इतना बड़ा स्कैम, इतना बड़ा नेटवर्क, और हुकूमत उसके ऊपर खामोश रही और वो हमारा इस तरह में सेटल हुआ। ये हम बिल्कुल दब चुके थे, लेकिन ये जो पिछले साल इन्होंने वेंचर किया, और ये चैनल जो आज सबसे ज्यादा, और ये वो लोग जो है आज उछल रहे हैं, ठीक है, वो पिछले साल क्यों खामोश हो गए थे? एक दफा जब उन्होंने ट्राई किया और अब साल के बाद उनको फिर होश आया है कि हमें ये अपना काम करना है। ठीक। इंडिया का जो जहां तक हमारी तरफ एटीट्यूड है पहले दिन से था और वो चला रहा है। इंडिया की एफर्ट हमारे खिलाफ बाकायदा चल रही है एंड वी आर अलर्ट टू इट। इंडिया की फोर्सेस तैयार हैं एंड वी आर मोर देन दैट रेडी फॉर दैट। अब ये देखना है कि ये जो मीडिया इस तरीके से है इसको स्टेट मीडिया किस तरह डील कर रहा है। ये एक खास चैनल का मैंने आपको इंडिकेट किया, आपके दूसरे प्रोग्रामों में हम करते रहे हैं, न्यूज जो है इंडिया न्यूज के ऊपर भी प्रोग्राम करते रहे और दूसरे भी टाइम्स में भी करते रहे, उसमें इतना बुरा नहीं होता था इनका स्टेट थी। चलिए, लेकिन अब ज्यादा हो गया, आपका पॉइंट सामने आया। कमर चीमा साहब, इसको मैं ये कह रहा हूँ कि एक तो हमें इनके साथ बाइकआउट करना चाहिए ऐसे चैनल का, अंटिल अनलेस देयर आर बोथ पैनल्स। चीमा साहब मुत्तफिक है आपके, इस तरह के शोज का ही बाइकआउट कर देना चाहिए। अच्छा, दूसरा ये कि पाकिस्तान की पॉलिसी अब क्या होनी चाहिए? जो पीस पॉलिसी है इसको ही बरकरार रखना चाहिए, या पाकिस्तान भी अब एग्रेसिव मोड में आ जाए क्योंकि भारत इसको कमजोरी समझने लग गया? एक और पॉइंट पर रिस्पॉन्ड कर दीजिएगा, वो ये कि जैसे कर्नल फारूक साहब ने कहा कि वहां की फोर्सेस तैयार है, क्या इस तरह का भी कोई खतरा है जंग का? देखिए जवाद कमाल साहब, पहली बात तो ये है कि मेरा पर्सपेक्टिव ये है कि पाकिस्तान को या हमें कभी भी कोई प्लेटफॉर्म खाली नहीं छोड़ना चाहिए। हम तो उन लोगों को अपने चैनल्स पे बुलाते नहीं है, और अगर हम उनके चैनल्स पे जाएंगे, और जरूरी नहीं है, मैं वहां पे बहुत जाता हूं इंडियन चैनल्स पे, हर चैनल पे हर टॉक शो पे ऐसे नहीं होता। 70% 80% जो है वो बड़ा आराम से बातें होती है। मैंने सैकड़ों टीवी किए हैं, कर्नल असद भी मेरे साथ होते हैं, कई दफा हम गए, बड़े आराम से बात होती है, अपना मौकफ देते हैं। बल्कि गौरव आर्या खुद एक शो करते हैं संडे को, जिसमें मैं जाता हूं, और बड़ा आराम से 2 मिनट का मौका होता है, हम बात करते हैं। ये हर दफा ऐसे नहीं होता, लेकिन कमिंग टू द पॉइंट, जो इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बताने लगा वो ये है कि हमें थोड़ा सा, हमें जिसे कह देना है कि फॉरेन पॉलिसी में और इंटरनेशनल लॉ में हमें थोड़ी स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी। आपको पता है जवाद कमाल साहब, आज द हिंदू में अखबार में सुहैसनी हैदर ने इंटरव्यू किया है ज़ल्मे खलीलजाद का, और ज़ल्मे खलीलजाद ने कहा है कि इंडिया को तालिबान के साथ डायरेक्ट बात करनी चाहिए, ताकि इंडिया का इन्फ्लुएंस जो है वो अफगानिस्तान में सिर्फ गवर्नमेंट तक ना रहे, या सिर्फ गनी की गवर्नमेंट तक ना रहे, वो तालिबान तक भी हो और तालिबान से निगोशिएशन करें। अब मुझे ये बताएं कि पाकिस्तान सारा टाइम अमेरिका की मदद करता रहा, और आज यहाँ पे बात ये पहुंच गई है कि इंडिया अगर तालिबान से डायरेक्ट बात करेगा, और उधर से बलूचिस्तान में भी हमें ये प्रेस कर रहे हैं, मकबूजा कश्मीर में इन्होंने जो पिछले 5 अगस्त 2019 से मामलात खराब किए हुए हैं, तो पाकिस्तान की तो फॉरेन पॉलिसी और जो हमारी जो इन्वेस्टमेंट है, मैं स्ट्रेटेजिक इंटरनेशनल लॉ और फॉरेन पॉलिसी के हवाले से कह रहा हूं, वो बड़ी क्लियर होनी चाहिए। देखिए आप नैरेटिव बन रहा है जवाद कमाल साहब, हमारे पास इंग्लिश मीडिया नहीं है, इंडिया का तो इंग्लिश मीडिया प्रोपेगेंडा कर लेता है, हम दुनिया को क्या बताते हैं कि पाकिस्तान का क्या मौकफ है। अखबारें 2-3 अखबारें आपके पास, एक द न्यूज है, डॉन है, ट्रिब्यून है, बस उसके अलावा दुनिया को क्या पता चलता है यहाँ पे क्या हो रहा है। दुनिया उर्दू, सारी दुनिया उर्दू तो नहीं जानती। हमारी पहले इंग्लिश में हम कमजोर हैं, इंग्लिश के चैनल नहीं है पाकिस्तान में, उधर से वो तालिबान को कह रहे हैं कि आप मुज़ाकरात करें। ज़ल्मे खलीलजाद का आज का इंटरव्यू है ये,
تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو ٹھیک، آپ کا یہ پوائنٹ تو آ گیا کہ پاکستان کو اس طرح کے شوز میں ریپرزینٹ کرنا چاہیے، خالی نہیں چھوڑنا چاہیے پلیٹ فارم. اچھا، پالیسی اب جو ہماری جو ہے وہ کافی حد تک موجودہ حکومت آنے کے بعد بھی آپ سمجھتے ہیں کمزور ہے خارجہ پالیسی؟ نہیں، میں سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ نے بہت کام کیا ہے، خاص طور پہ جو عمران خان صاحب نے اقوام متحدہ میں اور جو اپنا ٹویٹر ہینڈل عمران خان صاحب کا ہے، میں سمجھتا ہوں عمران خان کے ٹویٹر ہینڈل نے وہ کمالات کیے ہیں کہ کبھی کسی دنیا کے، کبھی کسی پاکستان کے کسی وزیر اعظم نے اس طرح انڈیا کے ایگریشن پہ بات نہیں کی، کسی سیاسی جماعت کے لیڈر نے بھی بات نہیں کی. سو ایک وزیر اعظم جو ہے، اگر آپ ان کا دیکھیں وہ جو ٹویٹس کرتے ہیں ان کی ریشو کیا ہے، تو آپ کو پتا چلے گا کہ خان صاحب کی ٹویٹس کو انٹرنیشنل میڈیا ہیڈ لائنز بناتا ہے. سو جو ایک نیریٹو پاکستان کی طرف سے جا رہا ہے وہ ٹھیک ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس میں مزید سختی آنی چاہیے، نئے ایوینیوز ڈسکور کرنے چاہیے، انٹرنیشنل لا کو اہمیت دے کے جو ایک لیگل پرسپیکٹو سے، فریم ورک سے چیزوں کو ری اسکیچ کرنا چاہیے، تاکہ اگر کلبھوشن یادو اگر آئی سی جے میں چلا گیا، بھلے انڈیا ہی لے کے گیا تھا کیس کو، لیکن پاکستان کو یہ فائدہ ہوا کہ مسئلہ ہائی لائٹ ہو گیا کہ انڈین اسپائی ان کے پاس ہے. سو میں سمجھتا ہوں جو عمران خان صاحب نے گڈ ول جسٹر دیا تھا ابھی نندن کو چھوڑ کے، وہ ابھی معاملات اتنے ٹھیک نہیں ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں پاکستان کی ملٹری اور پولیٹیکل لیڈرشپ بہت کیئرفلی چیزوں کو دیکھ رہے ہیں اور بڑا سینسیبلی پلے کر رہے ہیں. تو میں سمجھوں گا کہ زیادہ افیکٹو اوفینسو ہونا چاہیے انڈیا کے لیے. جواد کمال صاحب ہمیشہ اوفینسو رہنا چاہیے، کبھی بھی ان کو کبھی کے ساتھ پولائٹ نہیں رہنا چاہیے. ٹھیک ہے، میں واپس آؤں گا آپ کی طرف. ایک اور بڑا اہم معاملہ جس پر بات کرنی ہے، اسد محمود صاحب، آپ سمجھتے ہیں پالیسی بہتر ہے پاکستان کی جو پیس پالیسی ہے، اسے تھوڑا سا اگریسو بھی کرنا چاہیے جیسے چیمہ صاحب کہہ رہے ہیں، اور تاکہ جو انڈیا فالس فلیگ آپریشن کے بہانے ڈھونڈ رہا ہے، جب پاکستان اگریسو موڈ میں ہوگا تو وہ 10 بار سوچے گا؟ بالکل، دیکھیے اس کو نا ایک دو پہلوؤں سے دیکھنے کی ضرورت ہے. جہاں تک تو اس وقت پریویلنٹ پالیسی اگر آپ حکومت کی دیکھتے ہیں، میں تو یہ ضرور کہوں گا کہ پچھلے چند مہینوں کے اندر، اسپیشلی یہ پچھلے 1 سال سے زیادہ عرصے کے اندر، آپ کو ایسا محسوس ہوا کہ انٹرنیشنل ارینا کے اوپر پاکستان، اس کی فارن پالیسی اور اس کا جو بیانیہ تھا وہ زیادہ تقویت پا رہا تھا، زیادہ بہتر طریقے سے سمجھا جا رہا تھا، اس کو اسی طرح پازیٹیوٹی میں لیا جا رہا تھا جس طرح پاکستان بیان کر رہا تھا. اور ہندوستان کو آپ نے پیچھے جاتے ہوئے دیکھا. اور لائک وائز میں آپ سے کہوں، یہ سچویشن پھر ود ایوری پاسنگ ڈے وہ آپ سمجھتے ہیں کہ ہاں آپ کا جو نیریٹو ہے وہ مضبوط ہوتا چلا گیا. لیکن اسی کے ساتھ میں آپ سے کہوں گا کہ ہمیں اب صحیح معنوں میں انڈیا کے اوپر بالکل پریشر کو اپنے ماؤنٹ کرنا ہے. ایک تو آپ جو اس وقت پریزنٹ پالیسی آپ دیکھتے ہیں ایل او سی کے اوپر، یہ ہم سب کو، میرا خیال آپ کے چینل کے توسط سے ہمیں اپنے سارے پاکستانی بہن بھائیوں کو یہ بتانا ہے کہ بالکل ان کو پراپر جواب دیا جاتا ہے جس کو وہ انڈین آرمی ڈیزرو کرتی ہے. بالکل ایسا ہی ہے. اگر وہ وہاں سے فائرنگ کرتے ہیں، گولہ باری کرتے ہیں، ایل او سی کی خلاف ورزی کرتے ہیں، اس کو انہوں نے انتہائی گرم کیا ہوا ہے، اور ہمارے یہاں شہادتیں بھی ہوئی ہیں، سویلینز کی کیجولٹیز ہوئی ہیں. تو ہم وہاں پر، ہماری جو فوج یہاں پر موجود ہے، ان کے بالکل جو ان کی پوسٹ آتی ہیں ان کو صفحہ ہستی سے انہوں نے اڑایا ہے. اور وہ یہ میں بالکل تیقن کے ساتھ یہ کہتا ہوں کہ ہاں اگر ہمارے یہاں 1 کیجولٹیز ہوتی ہیں تو ہم ان کی 3 سے 4 کرتے ہیں. اس میں تو بالکل کوئی دو رائے نہیں ہے. اور بالکل آپ یہ دیکھ لیں کہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت ساری اس سے اب چیزیں گزر چکی ہیں. 1971 کی بھی اگر میں بات کروں تو میرا خیال ہے انڈیا کو یہ بالکل کلیئر ہونا چاہیے کہ ہم نے ان سے بہت سارے حساب کتاب چکتا کرنے ہیں. ایک تو انہوں نے جو 70,000 ہماری جانیں لی ہیں پاکستان کے اندر، بالکل اس کے پیچھے انڈیا تھا، اس میں کوئی شک والی بات نہیں ہے. اور 1 لاکھ کشمیریوں کی تو جانوں سے وہ کھیل چکے ہیں. اس وقت بھی ہزاروں کشمیری جو ہیں وہ مختلف جیلوں کے اندر انڈیا کے اندر ان کو لے کر جایا گیا ہے. اینڈ نو ون نوز کہ ویئر آر دو، ان وچ اسٹیٹ دے آر. کسی کو کچھ پتا نہیں ہے. آپ یقین مانیے یہ اپنے آپ کو کلیم کرتے ہیں. ان کا منہ کالا کرنا چاہیے ہر دنیا کے پلیٹ فارم کے اوپر کہ ہم دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت ہے. یہ انڈیا کلیم کرتا ہے. نہ وہاں پہ ایمنسٹی انٹرنیشنل جا سکتی ہے، ہیومن رائٹس کا کمیشن وہاں نہیں جا سکتا، یونائٹڈ اسٹیٹس کا کمیشن وہاں نہیں جا سکتا، OIC والے وہاں نہیں جا سکتے. آپ یونائٹڈ نیشن کا جو انڈیا پاکستان کے اندر مشن ہے پیس کیپنگ کا، وہ وہاں پر ان کی سائڈ پہ نہیں جا سکتے. اینڈ دے کلیم کہ نہیں ہماری جو سب سے بڑی جمہوریت ہے، لعنت نریندر مودی کے اوپر، اس کے ملک اور اس کی جمہوریت کے اوپر، اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ نہیں ہم بہت بڑے ڈیموکریٹ ہیں. اور اس سے ہٹ کر بھی آپ یہ دیکھیں، میں جو کہا نا آپ سے کہ ہمیں ایک بہت ہی کمپریہنسو پالیسی بنانے کی ضرورت ہے. بیکاز بالکل قمر شیما نے ٹھیک کہا ہے کہ ہمیں وی ہیو ٹو ہیو
एग्रेसिव इन आवर पॉलिसीज, हमारे बयानात के अंदर हमें हर सूरत के अंदर। कर्नल फारूक साहब, आप भी इस पर बिलीव करते हैं कि पॉलिसी एग्रेसिव होनी चाहिए? देखिए, अग्रेसिव जो पॉलिसी आपकी है ये तो एक अनअवॉइडेबल, ठीक है, इंडिस्पेंसेबल फीचर है आपकी कोई भी जो आपकी पॉलिसी होती है, फॉरेन पॉलिसी, इसमें तो कोई शक नहीं। लेकिन किस तरह हमें रिएक्टिव उतना नहीं होना चाहिए, हमें प्रोएक्टिव होना चाहिए। इसमें मैं थोड़ा सा ये बात करना चाहता हूं कि नॉट एक चीज है जो कि रिएक्शन वहां पर होता है बॉर्डर पर, जैसे असद अभी कह रहे थे कि अगर वो एक मारते तो हमारे 3 मारते हैं। मैं खुद बॉर्डर पे 2-2.5 साल रहा हूं, एंड देयर इज नो ऑब्सक्योरिटी इन इट, ठीक है। लोकल कमांडर जो है अपना बदला उधर ही चुका लेते हैं, ठीक है, दैट इज, उसमें कोई शक वाली बात नहीं होती है। अब ये बात रही कि हमने इंडिया से काफी एक जो चीज ली है वो ये था कि पहले वो इस चीज में हमें बदनाम करने पे लगे हुए थे कि हम दहशतगर्दी हैं। पिछले साल से उनके ऊपर ये जो था उन पर उल्टा दिया गया। लेकिन अब उसको आगे चलने के लिए अब जो अपने, मैं समझता हूं आज जो पॉलिसी गवर्नमेंट ने अडॉप्ट की हुई है वो सॉलिड और कूल है, रिएक्टिव नहीं है। इस तरह कि उनके कहने पर हमें रिएक्ट नहीं करना, हमें अपना रिएक्ट करना, हमें अपना सोचना है। और जैसे असद कह रहे थे, कंप्रिहेंसिव पॉलिसी, वी मस्ट हैव अ कंप्रिहेंसिव पॉलिसी। अब रही बलूचिस्तान में वो ये जो कहते हैं कि जहां बलूचिस्तान में ये इसी मेजर की तो एक पहले भी बहुत पहले एक वो चला हुआ था कि वीडियो इस तरह की चलती रहती है। इस तरह के लोगों को अगर हम नेशनल पॉलिसी इनके बयानात पर देने लगे तो ये मुनासिब नहीं होगा मेरे ख्याल में। वी हैव टू लुक आफ्टर आवरसेल्फ। अभी हमारी इस वक्त जो जमहूरियत भी है, हमारे लोग भी, कंट्रोल भी हमारे एरियाज में है। ये जो इक्का दुक्का वारदात होती हैं इनका सद्देबाब हमें करना है। और जब भी कभी किसी को कोई प्रॉब्लम दरपेश आया, अगर इधर आया तो इंडिया ने उसका फायदा उठाया, अगर उनके यहाँ आया, ठीक है, तो इंडिया ने अपने लोगों की तवज्जो हटाने के लिए उसने इस बात का सहारा लिया। दोनों को हमें फोर्सटाल करना है, अग्रेसिव वी हैव टू बी। ठीक, चीमा साहब, खित्ते का अमन खराब करने के दर पे है भारत। अगर ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन जिसके इशारे भारत दे रहे हैं, अगर वो होता है तो फिर जंग का कितना ज्यादा खतरा पैदा हो जाता है, आप क्या समझते हैं? देखिए, इंडिया शुरू से ये समझता है और वो कहता भी रहा है कि हमें जो है वो खतरा नहीं है कि न्यूक्लियर जंग होगी। सो वो समझते हैं कि एक लिमिटेड स्केल मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट जो है, जिसे वो कहते हैं कि अंडर द न्यूक्लियर ओवरहैंग, उसकी पॉसिबिलिटी। और आपको एक बात बताऊं कि जो इंडिया ने बालाकोट पे स्ट्राइक की थी, उस स्ट्राइक के बाद जो उनको कॉन्फिडेंस मिला था इंटरनेशनल कम्युनिटी से और अमेरिका से, जब दुनिया में किसी ने ये बात नहीं थी कि ये जो स्ट्राइक थी ये इंटरनेशनल लॉ की वायलेशन है, तो मैं उस पर परेशान भी हुआ था और उस पर हमारी पॉलिसी बड़ी क्लियर होनी चाहिए। अगर इंडिया पाकिस्तान की बॉर्डर की वायलेशन करेगा और इस तरह की वायलेशन करेगा और अटैक करके चला जाएगा और पेलोड गिरा के चला जाएगा, क्या आगे भी अगर वो इस तरह करते हैं और वो कहते हैं कि हम तो 2-3 कर चुके हैं, पहले वो एलओसी के ऊपर कहते थे हम कर चुके हैं, अभी इन्होंने इंटरनेशनल बॉर्डर को क्रॉस करके पाकिस्तान के अंदर घुसा है और चाइना के अलावा किसी ने नहीं ये कहा कि ये पाकिस्तान को रिस्पॉन्ड करना हक बंद है। सबने कहा कि वहां पे जो है वो ग्रुप्स थे। सो मेरा ख्याल है पाकिस्तान को इस चीज पे दुनिया को क्लियर कर देना चाहिए। हम जो वजीर आजम साहब बार बार फॉल्स फ्लैग का कर रहे हैं, बेसिकली तो हम जंग को अवॉइड करना चाहते हैं और इंडियंस को इस चीज का पता है कि पाकिस्तान जंग को अवॉइड करने की कोशिश कर रहा है। मैं समझता हूं कि हमारे पास मौका ही आ गया है कि हम इसको दुनिया के सामने ले आए कि हम जंग से अवॉइड करना चाह रहे हैं। इंडिया वायलेशंस कर रहा है, हमें उकसा रहा है, हमें उभार रहा है और बहुत हद तक ये 2 नैरेटिव दुनिया के सामने चले गए हैं। एक ये कि इंडिया एग्रेसर है, दूसरा ये कि पाकिस्तान टॉक्स करना चाहता है और तीसरा ये कि जो इंडिया की इस वक्त की दाएं बाजू की हिंदू इंतहा पसंद हुकूमत है, ये बेसिकली माइनॉरिटीज के साथ और इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन बदल के सोशल कॉन्ट्रैक्ट को उन्होंने खतरे में डाल दिया है। ये 2-3 चीजें दुनिया को पता चल चुकी हैं। ठीक, बिल्कुल ठीक है, आपका पॉइंट आया। मुझे ब्रेक पर जाना है, उसके बाद इन्हीं सवालों का जवाब मैं असद महमूद से लूंगा। और कमर चीमा साहब प्रोग्राम में हमारे साथ नहीं होंगे, कुछ मसरूफियत के बायस उनसे इजाजत चाहेंगे। बहुत शुक्रिया कमर चीमा साहब। ब्रिगेडियर रिटायर हारिस नवाज साहब ब्रेक के बाद हमें ज्वाइन कर रहे हैं।
वेलकम बैक। ब्रेक से पहले हमने सवाल छोड़ा था कि जो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन है जिसका भारत का मूड नजर आ रहा है, अगर इस तरह की सूरत हाल पैदा होती है तो खित्ते का अमन किस हद तक खराब हो सकता है, जंग का कितना ज्यादा खतरा है और आलमी ताकतों की खामोशी क्या पैगाम दे रही है। असद महमूद साहब, आप पहले इस बात का जवाब दे दीजिए। ये जंग के हवाले से चीमा साहब का पॉइंट सामने आया था, आपको क्या लगता है इसके कितने इम्कानात हैं? देखिए, हमें इस वक्त बेइंतहा कॉशियस और केयरफुल अप्रोच के साथ होना है, जहां पर एक साइड पे वी शुड बी एब्सोल्युटली रेडी टू टेक ऑन और वी आर प्रिपेयर्ड, इसमें बिल्कुल कोई दो राय नहीं है जी। बट एट द सेम टाइम मैं समझता हूँ कि इस वक्त अगर आप पूरी दुनिया को कोरोना के अगेंस्ट फाइट करते हुए देखते हैं, पाकिस्तान इज ऑल्सो इनटू द सेम स्टेट, हमें गौर से सिर्फ ये देखना है कि इस वक्त इंडिया की अपनी क्या सिचुएशन है और इंडियन हुकूमत या इंडियन प्राइम मिनिस्टर किस स्टेट के अंदर है। देखिए, 32 लाख स्क्वायर किलोमीटर का इनका एरिया है, 135 करोड़ की आबादी है, गैर मुल्की इन्वेस्टर यहाँ से भाग चुके हैं। ये पूरा मुल्क इनके अपनी नालायकियों की वजह से और इनके जो मुतस्सबाना इक़दाम है उनकी वजह से ये गैर महफूज हो चुका है। दिस इज समथिंग वेरी इंपॉर्टेंट। ये इतना बड़ा मुल्क है और जब इसके अंदर मजहबी जुनूनी होंगे, इंतहा पसंद होंगे, दिस इज समथिंग वेरी इंपॉर्टेंट जो मैं आपसे डिस्कस कर रहा हूँ। हमें कोई जरूरत नहीं इनके साथ लड़ने की, ये अपने वेट तले आके खुद ये टूटेंगे और इसका आगाज एक्चुअली नरेंद्र मोदी जैसा जो जुनूनी है उसने वो कर दिया है। आप ये देखें, इस वक्त यहाँ पर सबसे बड़ी तारीख तो कश्मीर की चल रही है, कामल हैं, खालिस्तान वाले हैं, नागालैंड वाले हैं, मिजोरम वाले हैं, ये अलादगी की तंजीमें, इसके अलावा 22-23 वो तंजीमें वो जो चल रही हैं, अच्छा तहरीकें जो हैं। अच्छा, फिर उसी के साथ जिस तरह के इनके मुखासमाना इक़दाम हैं, उनका जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट लेकर आ गए, नेशनल सिटीजनशिप जो है रजिस्ट्रेशन है वो आपने करानी है, यानी आपने पूरे मुल्क के अंदर एक लिहाज से इसको अफरा तफरी के अंदर डाल दिया है। फिर जब ये इस तरह होता है, जब ये इनके मजहबी जुनूनी होते हैं, बजरंग दल वाले हैं, शिव सेना वाले हैं, आरएसएस वाले हैं, ये खुद भारत को डैमेज कर रहे हैं। बिल्कुल ठीक, आपका पॉइंट है। हारिस नवाज साहब, बहुत शुक्रिया टाइम देने के लिए, आपने वक्त निकाला। आप क्या समझते हैं? एक तो ये जो हम पिछले चक में डिस्कस कर चुके हैं वो ये था कि खुल्लम खुल्ला भारत अपने टॉक शोज पर मेन स्ट्रीम मीडिया चैनल्स को इस्तेमाल कर रहा है ये बताने के लिए कि पाकिस्तान में दहशतगर्दी वो करवा रहा है और करवा सकता है। दूसरा ये कि आप क्या समझते हैं, आप मुत्तफिक हैं असद महमूद साहब के पॉइंट से कि भारत अपने बोझ तले खुद ही दब जाएगा, जंग की हमें जरूरत नहीं है? देखिए फवाद, बात यह है कि जिस कंडीशन में इंडिया इस वक्त गुजर रहा है, जो उनकी हुकूमती पॉलिसी जो है हिंदुत्व को प्रचार कर रहे हैं, एक नेशनल एक्सट्रीमिस्ट हिंदू जो टेररिस्ट है, नॉन टेररिस्ट गुजरात के मुसलमान कसाई नरेंद्र मोदी, वो हुकूमत चला रहा है एंड ही इज एंटी मुस्लिम। जो कश्मीर में इन्होंने हालात किए हुए हैं, पिछले 280 दिन हो गए हैं, उसके बाद लॉकडाउन किया हुआ है, दुनिया बेचारों के कारोबार खत्म हो गए हैं। लेकिन नाउ जो टाइम इंडिया को नजर आ रहा है कि एक तो वो कर्फ्यू क्यों नहीं उठा रहे हैं, इसलिए नहीं उठा रहे, उनको नजर आ रहा है कि बहुत सख्त आज़ादी की मूवमेंट खड़ी हो जाएगी। और वो मिसाल उन्होंने दे दी है बच्चों ने, जो बुरहान वानी ने एक आज़ादी की रूह फूंकी 2016 में शहीद हुआ, फिर 2018 में आपके सामने यासीन इत्तू भी शहीद हुआ, फिर अब आके 2020 में रियाज नेको जो है ये शहीद हुआ है। तो ये अब जो बुरहान वानी जो ना हजारों की तादाद में निकल रहे हैं, ये इंडिया को प्रॉब्लम हुई है। इसलिए और फिर पाकिस्तान को भी कुछ करने की जरूरत नहीं है, ये तो वहाँ नर्सरी हो गई है, दे आर द ब्रीडिंग प्लेस, और वहां से अब वो खुद ब खुद निकलते आएंगे और ये जो आजादी के परस्तार खड़े होंगे और इंडियन फौज को मारेंगे, जो नहायत ही अनट्रेड, अनप्रोफेशनल और सिर्फ औरतों बच्चों बूढ़ों को ही शहीद कर सकते हैं कश्मीरियों के। अब इशू ये कि अब इंडिया को नजर आ रहा है कि इनके हाथ से कश्मीर निकल रहा है, साथ ही साथ इंडिया की डिसइंटीग्रेशन स्टार्ट हो गई है, सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट जो लेकर आए हैं, फिर पीच NCR ले आए हैं। अगर सोवियत यूनियन की इतनी स्ट्रॉन्ग फोर्स, इतना सोवियत यूनियन अगर डिसइंटीग्रेट हो सकता है, तो इंडिया में तो अब बहुत मुसलमान सिख जो बातें की जा रही है वो सब खड़े हो गए हैं। अब वो चाहते ये हैं कि वो कोई ऐसा फ्लैग ऑपरेशन करें जो पाकिस्तान को ब्लेम करे। अभी वो ये जो मरे फौजी, उनका कर्नल, एक मेजर, सारा ब्लेम वो पाकिस्तान में डाल रहे हैं। दीद आर वो एक बिल्डअप कर रहे हैं, जो प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान चीफ आमिर साहब ने सब दुनिया को बताया, वार्न किया कि इंडिया फ्लैग ऑपरेशन करेगा, बट वी विल रिटेलिएट टू द बेस्ट ऑफ आवर एबिलिटी। हमारी फौज इंशाल्लाह बैटल हार्डन एंड फुली वेल ट्रेन्ड है। तो ये चीजें अब इंडिया को समझ आ रही है, लेकिन वो अभी भी करेगा क्योंकि वो चाहता है कि वो पाकिस्तान को बैकफुट पे करे, पाकिस्तान को बदनाम करे और किसी तरीके से भी अपने अवाम के टेंशन डाइवर्ट करे। ये उसके अजाइम्स हैं
اس کے لیے اب ہم نے کتنے اس کی تیاری کی ہے. نیچرلی آرام فورسز آلویز ریڈی, کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے, اور انڈیا کو بھی پتا ہے اس بات کا. ہماری حکومت کو چاہیے کہ وہ دے شوڈ ٹیک فارورڈ اسٹیپ. کشمیر کی آواز پاکستان ہے, پاکستان کے پرائم منسٹر کو, پاکستان کے فارن منسٹر کو, کشمیر کمیٹی کو, پاکستان کی ایمبیسی دنیا میں ہے. دے ہیو ٹو بی پرو ایکٹیو, دے ہیو ٹو انشور کہ وہاں پر پاک کشمیر کا نقطہ نظر بتایا جائے, یہ ڈوزر دکھایا جائے, یہ کلپس دکھائے جائے, جیسے بچوں کو جو تشدد کر رہے ہیں, مار رہے ہیں, مسلمانوں کے ظلم ہو رہا ہے, یہ دنیا کو دکھایا جائے. ہماری یہ میسج کس لیے بیٹھے ہوئے ہیں, وائی دے وی آر اسپینڈنگ آن سو مچ آن دیم, واٹ ہیو دے ڈن فار پاکستان, آر دے آر جسٹ انجوائنگ پرکس اینڈ پریویلیجز. دس از دا ٹائم ٹو اسٹینڈ اپ اینڈ ڈو سم تھنگ ایکسٹرا فار کشمیری بیکاز دے آر آل لوکنگ ٹوورڈز اس. یہ وقت ہے انڈیا کو بدنام کرنے کا. یو ایس کمیشن کی جو رپورٹ ہے, جو ان کا انٹرنیشنل ریلیجس فریڈم کے بارے میں آئی ہے, کتنا انڈیا کو کرٹیسائز کیا ہے, لیکن دنیا کے اپنے انٹرسٹ ہیں, وہ خاموش بیٹھے ہیں. وجہ یہ ہے ہمارے مسلمان خاموش ہیں, او آئی سی خاموش ہے, ہمارے جتنے نیبرز ہیں وہ خاموش ہیں. ان کو ایکٹیویٹ کرنے کی ضرورت ہے. ٹھیک. کرنل فاروق صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں, اتنے سارے محاذ بھارت میں ویسے ہی کھڑے ہیں, آزادی کی اتنی زیادہ تحریکیں ہیں, ایسے میں بھارت جنگ کا خطرہ مول لے سکتا ہے, فالس فلیگ آپریشن اس طرح کی کوئی حرکت کر سکتا ہے؟ دیکھیں, اصولی طور پہ جو ایک لاجیکل بنتا ہے وہ تو نہیں کر سکتا, لیکن انہی چیزوں کا میں جیسے بتا رہا تھا کہ ڈائیورٹ کرنے کے لیے اٹینشن اپنے لوگوں کی اور یونٹی پیدا کرنے کے لیے کوئی ایسی حرکت کر بھی سکتا ہے. اسٹوپیڈیٹی کا کوئی اینڈ نہیں ہوتا. رہی بات یہ فلیگ آپریشن جو ہے ان کے, سب سے پہلے انہوں نے ایک فلیگ آپریشن کیا تھا جس کا یہ کوئی نشان اپنے میڈیا کو بھی نہ دے سکے. یہ میں خود ان کے میڈیا پروگرام دیکھتا رہا, شرمندگی ہوئی. دوسرا فلیگ انہوں نے آپریشن جو کیا وہ پچھلے سال کیا, فیبروری والا, ٹھیک ہے, بالا کوٹ کے پاس جب آئے تو یہ اندر آ کے کیا. اس کا جو ہمارا پیٹرن ہے وہ یہ ہے کہ جو آئے واپس نہ جائیں, اور اس کے بعد خود ہم چکر لگاتے ہیں اینڈ لیٹ دیم نو دیٹ وی آر مور اگریسو. اور پھر کئی مہینے یہ سارے چینل اور یہ خود یہ بند منہ بیٹھے رہے, کسی کو انوائٹ نہیں کیا وہاں پر. آپ یہ ذرا تھوڑا پیٹرن اپنا بھی دیکھیں نا. دا پوائنٹ از واٹ آئی ایم انسسٹنگ کہ ہمیں ریئیکٹ ان کی ان معمولی باتوں پہ نہیں کرنا, ہمیں اپنا ایک پلان رکھنا ہے. اور جو پرائم منسٹر کہہ رہا ہے کہ جی وہ اپنا فلیگ آپریشن وغیرہ کر سکتے ہیں, ہاں ایسی چیز کو ہے یہ پہلے اجاگر کرنا بہتر ہے. ٹھیک. جب وہ یہ کہہ رہا ہے تو کیا خیال ہے, تیاری نہیں کی ہوگی ہم نے اس کے لیے؟ بالکل. وی آر ریڈی فار ٹو ریسیو دیم آلسو. ٹھیک. اس کے بعد یہ چیز ہے کہ پوری قوم ہماری میں یہ بڑی جلدی انتشار پھیلتا ہے کہ جی دیکھیں وہاں پہ جو ہمارے 5 جوان شہید ہو گئے, وہاں 4 جوان شہید ہو گئے, تو اگر ادھر ہوتا ہے تو وہاں پہ بھی ہو جاتا ہے. ہاں کچھ ایسی باتیں ہوتی ہیں جو کہ کی نہیں جاتی, کر دی جاتی ہیں. ٹھیک. اور اس کے لیے بتانے ضروری بھی نہیں ہوتا, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم وہ ایکشن بھی کرنے پڑیں گے. اب اپیرنٹلی جو سچویشن بنتی ہے, کیا کشمیر سے ہندوستان جب اپنی فورسز لانچ کرے گا, کشمیر میں لڑائی کرے, تو کیا اس کو سپورٹ ملے گی؟ اس کو وہاں کی لوکل سپورٹ نہیں ملے گی. کیا وہ ادھر سے اگر آتا ہے ہندوستانی فوج میں ٹیکس کو اوپر پھر چڑھاتا ہے ادھر سے, ول دے بی ویری ایگر ٹو کم ٹو اسپائل ریلیشن ود پاکستان؟ آئی ایم شیور ناٹ سو. ٹھیک, آپ کو پوائنٹ آیا. یہ ان کو بھی پتا ہے کہ ہمارے جو یہ ایلیمنٹس ہیں مسلمانوں کے, سکھوں کے, دلتس کے, دوسرے تیسرے, یہ کافی ڈسگسٹڈ ہے, اور یہ ان کے لیے مناسب وقت نہیں ہے. بالکل مناسب وقت نہیں. آپ کو پوائنٹ آیا. اسد محمود صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں انٹرنیشنل پاورز ہیں وہ کب تک خاموش رہیں گی, کب تک پیسے کو ترجیح دیتی رہیں گی, اکانومی کو کب تک دیکھتے رہیں گے بھارت کی؟ دیکھیے وہ تو انہوں نے خاموش رکھا ہے. وائی بیکاز آپ یہ دیکھ لیں کہ چائنا کے اگینسٹ انہوں نے انڈیا کو پچ کیا ہوا ہے, ایک تو یہ بھی دیکھنا ہے. تو آپ تو یو ایس اے کو تو پیچھے دیکھیں گے انڈیا کے, ایک آپ یہ کہہ سکتے ہیں. ہمیں جو میرا خیال ہے کہ کنچیما نے بڑا ایک بہتر ایک اسٹریٹجی ایک لحاظ سے بیان کی ہے. وی ڈونٹ ہیو ٹو بی ایموشنل. ہم نے تو صرف اب یہ دیکھنا ہے کیونکہ انہوں نے بڑے آئی پی ایل کے میچز انڈیا میں دیکھ لیے, بڑی انہوں نے وہ اچھا ٹائم دیکھ لیا, اور ہمیں انہوں نے دہشت گردی کی جنگ کے اندر جھونکے رکھا اور ہمیں نقصان پہنچایا. نو اٹ از دیئر ٹائم, اور یہ ان کو یاد رکھنا چاہیے ہندوستان کو کہ جو آگ انہوں نے پاکستان کے اندر لگائی تھی وہ تو ہم نے 70,000 جانیں دے کے بجھا لی. اب ان کا ٹائم آ گیا, اور یہ کوئی ہمارے یہاں تو بیرونی قوتوں نے کام کیا, انڈیا اس کے پیچھے تھا. انڈیا کے
ڈالرز اس کے پیچھے تھے، کچھ پاکستانی غدار ان کے ساتھ ملے ہوئے تھے، وہاں تو سارے ان کے اپنے لوگ ہوں گے اور اپنی ہی جو آزادی کی تحریکیں چلا رہے ہیں، انڈیا کے اندر بالکل بالکل ایسا ہی ہے. ہمیں بالکل کسی طرح کوئی، ہمیں صرف ایک چیز انشور کرنی ہے، انڈیا کا جو یہ بھیانک اور یہ مکروہ چہرہ ہے یہ پوری دنیا کے سامنے لے کر آنا، پوری دنیا کے سامنے لے کر آنا. آپ کو پوائنٹ ہے، وقت کم ہے. حارث نواز صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں جو عالمی طاقتیں ہیں یہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ کب تک رہے گا؟ کب تک معیشت کو ترجیح دی جاتی رہے گی؟ دہشت گردی کو معاف کیا جاتا رہے گا جو بھارت پاکستان میں کر رہا ہے، پورے خطے میں کر رہا ہے؟ دیکھیں، یہ جو بھی وہ کر رہا ہے بالکل اکنامک انٹرسٹ ہوتی ہیں، کوئی ایک لمٹ ہوتی ہے. ایشو یہ ہے کہ کوئی بھی پاکستان کی مدد اس وقت تک نہیں کرے گا جب ہم خود دنیا کو اپنی طرف متوجہ نہیں کریں گے. ہم نے تمام فورمز کو استعمال کیا ہے سر، چاہے وہ یو این کا فورم ہو، چاہے کوئی بھی فورم ہو، وہاں پر موجودہ حکومت کے پرائم منسٹر ہو، فورن منسٹر ہو. آپ نے جا کے بات کر لینا از ناٹ انف، وی ہیو ٹو فالو. ہماری جو پرائم منسٹر نے بات کی ہے بالکل ایگری، میں بہت تعریف کرتا ہوں، لیکن دین فورن آفس ہیز ٹو فالو اپ. ہمارے فورن منسٹر کو کتنی دفعہ آپ نے دیکھا ہے دنیا میں گئے ہیں اور جا کے کشمیر کے اوپر بات کی ہے، ایک دو جگہ جاتے ہیں واپس آ جاتے ہیں. ہی ڈزنٹ فیل لائک گوئنگ آؤٹ. اس کے بعد کشمیر کمیٹی آپ روز چینج کر رہے ہیں، ابھی بھی جو ہے اس کو ایک مینڈیٹ دیں، دے شوڈ موو آؤٹ. اور جا کے انگلینڈ میں، یورپ میں بہت کشمیری ہیں، ان کو ساتھ میں لائیں. اور ہماری ایمبیسیز وہاں کیا کر رہی ہیں، دے ہیو ٹو چینج دا موڈ. پھر آپ کو لابنگ فرم کیوں نہیں کرتی؟ اربوں روپے ہمارے پالیٹیشین یہاں کھا رہے ہیں، ملک کو لوٹ رہے ہیں. اسپینڈ سم ملین آف ڈالرز اور جا کے لابنگ فرمز کریں، وہ آپ کو ایکٹیویٹ کریں، لابی کریں اور وہاں کے سینیٹرز کو لے کر آئیں، ان کو انکلوڈ کریں. سو یہ چیزیں ہمیں بہت ضروری کرتی ہیں. اور ساتھ ہی ساتھ ہم نے ابھی تک کیا ایسی کنڈیشن لے کر آئے کہ دنیا کو الارم ہو کہ دو نیوکلیر کنٹریز آپس میں آئی بال ٹو آئی بال کھڑے ہیں، اینڈ اینی ٹریگر ہیپی کنٹری کین کریٹ اے پرابلم. اور وہ آگ کے لپیٹ میں پورا ساؤتھ ایشیا، پورا یہ سب کانٹیننٹ، اینڈ دین یو ٹاک اباؤٹ ادر ورلڈ میں. یہ چیزیں ہم نے دکھائیں گے تو دنیا کی نظریں آئیں گی کہ اگر لڑائی ہوئی تو پوری دنیا اس کی لپیٹ میں آ جائے گی. ٹھیک ہے. بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب، کرنل فاروق صاحب، کرنل اسد محمود صاحب ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود تھے. آپ تینوں مہمانوں کا بہت شکریہ. پروگرام آپ نے دیکھا ناظرین. بھارت کی امن کی پالیسی کو مزید کمزوری سمجھے، اس سے پہلے پاکستان کو اپنی فورن پالیسی کو مزید ایگریسو کر لینا چاہیے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.